اے سعد سعادتوں والے، اہل الشام بایعو، اہل شام آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں. تم لوگ صرف تنا نہیں ہو، لبیک یا رسول اللہ والا، اہل الشام بایعوا خادم حسین على القيادة في حزب لبيك يا رسول الله. تو خادم حسین اہل شام آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں لبیک یا رسول اللہ کی قیادت پر، اور کہتے ہیں کہ نبی کی عزت پر ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. عرفت الامام خادم حسین في زيارتي الاولى لباكستان عند اخينا غلام بغدادي. میں نے شیخ خادم حسین رضوی کی اول پہلی مرتبہ کہ جب میں پاکستان آیا تھا علامہ غلام غوث بغدادی کی دعوت پر، تو میں نے اس وقت ان سے ملاقات کی تھی. وكان الامام خادم حسین يمشي على رجلي، اور اس وقت قبلہ امیر المجاہدین اپنے قدموں پر چلا کرتے تھے. ثم سار بعد ذلك على كرسي بعد ان علمنا كيف نمشي في حياتنا. اور اس کے ایک حادثے کے بعد کہ جب وہ کرسی پر بیٹھ گئے، لیکن ہم جیسوں کو بھی وہ سکھا گئے کہ ایک مسلمان چلتا کیسے ہے. خادم حسین اخی الروحی، خادم حسین میری جان والا، میری روح والا، میرا بھائی ہے. نستمد الجہاد من جہاده، اور ہم ان کے جہاد کے ساتھ اپنا جہاد بھی شامل کرتے ہیں. ونستمد الكلمة من كلامه، اور ہم آج کے بعد اپنی ہر گفتگو وہی کریں گے جو خادم حسین کی گفتگو ہوتی تھی. ونستمد حب النبي من حبه، اور ہمارے محبت کا انداز اپنے نبی سے ویسے ہی ہوگا جیسے خادم حسین اپنے نبی سے کرتے تھے. خادم حسین شہید الکلمہ، خادم حسین اپنے بات پر ڈٹ جانے والے شہید کا نام ہے. استشهد وقلبه عند رسول الله، اور وہ دنیا سے تو ایسے جائے جیسے شہید جاتا ہے، اور اس کے دلوں کی آخری دھڑکن بھی رسول اللہ کی محبت میں تھی. وجسمه في الدفاع عنه، اور اس کا جسم اپنے نبی کی دفاع میں کھڑا ہوا تھا. ادا واجبه، انہوں نے اپنے نبی کی محبت کا حق ادا کیا. وأعز الإسلام، اور اسلام کو عزت بخشی. وقهر الباطل، اور باطل پر قہر بن کے ٹوٹا. وخرج من اسلام آباد منتظرا طرد السفير الفرنسي، اور وہ جب پلٹتا تھا اسلام آباد کی زمین سے تو اپنی کامیابی کے ساتھ ہوتا تھا کہ فرانس کے سفیر کو پاکستان سے کک آؤٹ کریں گے. خرج من الدنيا، آپ دنیا سے تشریف لے گئے. وقد وضع على رأسه تاج الوقار
الياقوتة منه خيرا من الدنيا. اور جس وقت وہ مرد قلندر دنیا سے جا رہا ہے تو یاقوت و مرجان کے تاج اور ساری دنیا کی دولت ایک طرف تھی، خادم حسین اس سے افضل دولت لے کے جا رہا تھا. خرج بعد ان علمنا عزت المسلم، اور وہ دنیا سے تشریف لے جاتے بھی دنیا والوں کو سکھا گیا کہ مسلمان کی عزت کیا ہوتی ہے. الامام خادم حسین درس لكل شیخ وطالب. خادم حسین ساری دنیا کے علماء کا بھی استاد ہے، طلبہ کا بھی استاد ہے. لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ. لقد هز بكرسي عروش حکام العالم، اور سارے جہاں کے گستاخ حکمرانوں کی کرسی جس کے نام سے ہلنے لگتی تھی. وَعَزَّ حُكَّامَ الْمُتَعَلِّينَ عَلَى عُرُوشِهِمْ، اور اس نے تمام گستاخوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا، اسلام کی عزت بتا رہا تھا. يَا حُكَّامَ الْمُسْلِمِينَ، اور مسلمان حکمرانوں کو جھنجھوڑا. تَعَلَّمُوا الْعِزَّةَ مِنْ خَادِمْ حُسَيْنِ، تو جان لو اے حکمرانوں نبی کی عزت کیا ہوتی ہے، تم کو خادم حسین نے سکھایا ہے. تعلموا عزت الرسول من خادم حسین، جان لو نبی کی عزت کیا ہوتی ہے خادم حسین سے. یا حکام المسلمین، اے تمام اسلامی ملکوں کے حکمرانوں، کفاکم تعززا بالشیوعیہ، تمہارے لیے کافی ہو گیا شیعوں کی عزت کرنا. والمارکسیہ، اور مارکسیوں کی عزت کرنا. والالحادیہ، اور لادینوں کی عزت کرنا. کفاکم مناداتا بالعلمانیہ، اور بے دینوں کی عزت کرنا. الان آج ابھی حيث خادم حسين موجود، آج ابھی جلسے میں تمہارا محبت کرنے والا قائد تمہارے ساتھ موجود ہے. لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ. الامام خادم حسین الان في مرقده وقد زالت تلك الشعارات الزائفة، ولم يبقى هناك إلا شعار واحد، لبيك يا رسول الله. لوگوں نے دنیا میں بہت سے نعرے رائج کیے، لیکن خادم حسین تمہیں سلام کہ تمہارا نعرہ آج پورے جہاں میں گونج رہا ہے، لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک. لقد ترك الامام اليكم ارثا عظيما وضخما، تمہارے امام نے تمہارے لیے ایک عظیم جاگیر چھوڑی ہے. وهو الان معنا، اور وہ ابھی ہمارے ساتھ ہیں. بروحه يشاهدكم وانتم تعظمون رسول الله، اور وہ تم کو دیکھ رہے ہیں تمہارے قائد کہ میرے لگائے ہوئے پودے آج پھلدار درخت بن گئے، اپنے نبی کی عزت پر پیرا دینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. لستم وحدكم من حزب لبيك، تم لوگ صرف تنہا نہیں ہو لبیک یا رسول اللہ والا. آل الشام بايعوا خادم حسين على القيادة في حزب لبيك يا رسول الله، تو خادم حسین اہل شام آپ کے
یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک اخی سعد سعد بھائی یا سعد السعود اے سعد سعادتوں والے اہل الشام بایعو اہل شام آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں تو آپ بھی ویسے ہی مرد قلندر ہوں گے جیسے آپ کے والد بطل حریت تھے وحمل الرایا اور آپ اپنے والد کے پرچم کو بلند رکھیں گے فکلنا ورا ہم سب آپ کے پیچھے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بولے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ